السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آنکھوں کی ہے تمنا دیکھے آپ کی تصویریں توڑ کر دل چلا زمانے کی زنجیریں شوق نے تھام لگام عقل کہے کہ جلدی رے بہرے نبوت میں ابھرتے روشن جزیرے آپ خیر الورا آپ خیر البشر بعد از خدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر غار ہیرا کی تنہائی میں کھلتے پوشیدہ اسرار صفا کی پہاڑی سے لگائی نبوت کی پکار شیب ابی طالب کی اسیری طائف میں پتھروں کی بوچار معراج کی رات تھے آپ سدرہ کے پار آپ خیر الورا آپ خیر البشر بعد از خدا بزرگ آپ ہی قصہ مختصر. السلام علیکم. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.